ظلمت سہ حق چھس بہ آز ہر اکس باشندس واتن یہ میون فرض کہ ہر اکس باشندس ون ث کیا حق مانو تھی کز گھو پن حق خطر کھڑا تھی کز کرو بیس زیادہ لڑان کی نوکری خطر آج لڑان کی ون تہ آب تریش خطر بہ ون پن کت کن جائیں اس را واٹر یہ پیوان حق دیکھ آئین گھو صاف تریش چین بہ ونو تم اختلافات سور اختلافات سوری سائڈس اگر نا 100% کام گئی گنجائنگر سن مگر 60% گئی میان مویل سے وجہ سے گنجائنگر خطر کین کرن نا گنجائنگر خطر ان کو تو اس کے تم فن بات دیتن اور ہم نے گھر گھرن لوگن ان فن میں پاس ان اگر سو گنجائنگر سن تیٹ اس دال ہے جیس پندر رہتے ہوں کو حکم حساب اگر وار وار دمک بے حساب تو ان تم فن کو تو گیا تنظیم سے یہ مس لیڈر سے ایسے جو بات کرمت یہ مس تنظیم سے یہ مس لیڈر سے بس نوجوان ون اگر وعدس کورمت سس کورمت خدا تو خدا سند رسول سے اگر کنس دارو سہ دون دل زین سہ ون اصل بوٹ دمو قسم دری مگر میون کو پینا چاہتا ہوں تھی کتیا تہ قسم دون نوجوان دنوں آج قسم ساتھ کی ہم خطاب کرنے خاطر ہم زبان کہین ہم زبان مگر ہم پن حق پات تم تین سب تہ حق کت کر سب تین فون کر رات نوچی اونمت ایک لیڈرن سو ساؤتھ کشمیر پہ ایکٹیوسٹ سو پن بار ایلائنس آج یہ نیشنل کانفرنس کہین وہ وابست تمو دیتے پنس بھائیس گوبر ساتھ مگر ہائیکن تھی ون تم ایلائنس کیا گئی ایلائنس گو دل زب پارٹی رلان کن مفاد خطر کی مفاد خطر میون مدد کہین ڈاکٹری کرت نی کہین انجینئری کرت نی کہین وہ پن مرضی پہ وکالت کر یہ کرو پت بور مز کرو پگہ کر کے کرو مگر نوجوان ون نا تو کر ونکس تھی ونس کہیں پرواہ مے کڑ پندہ وری نہ سری نگر مز کڑم پندہ وری مگر آخر کار تھی بہت ونان گنجائنگر کو میں سمارٹ سٹی سے بھی آگے والی سٹی بناؤں گا یہ میرا وعدہ آپ کے ساتھ